یہ تو مان سکتا ہوں کہ اس نے خودکشی کر لی ہوگی، لیکن یہ نہیں مان سکتا کہ وہ واپس وہاں چلی گئی ہو۔ نہیں چاہیے ایسی عزت، ایسا گھر جو بھیک میں ملے مجھے۔ اسے کہہ دینا کہ میں طلاق دینے کے لیے تیار ہوں۔ کیسے سب کو منہ دکھاؤں گا؟ مجھے کچھ وقت دیجیے اسے اپنے ذہن سے نکالنے کے لیے۔ چھوڑ دے اس کا ہاتھ، یہ کوئی ناچنے والی نہیں ہے، بیوی ہے میری۔ کسے آواز دوں؟